أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آیت نمبر 238 کا ترجمہ. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. مسلمانوں سب نمازیں خصوصاً بیچ کی نماز یعنی نماز عصر پورے التزام کے ساتھ ادا کرتے رہو. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. مسلمانوں سب نمازیں خصوصاً بیچ کی نماز یعنی نماز عصر پورے التزام کے ساتھ ادا کرتے رہو. وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. اور اللہ کے آگے ادب سے کھڑے رہا کرو. وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. اور اللہ کے آگے ادب سے کھڑے رہا کرو. آمین. بے شک. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. اپنی نمازوں کی نگہداشت رکھو، خصوصاً ایسی نماز کی جو محاسن صلات کی جامعہ ہو. اللہ کے آگے اس طرح کھڑے ہو جیسے فرما بردار غلام کھڑے ہوتی ہیں. آمین. بے شک. اللہم صل علی محمد النبی الامی و علی آلہ وسلم تسلیما. آمین. اللہم افتح قلوبنا. آمین. اللهم نور قلوبنا. آمین. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا. آمین. یا اللہ تکبر سے بچا. آمین. حب و جا سے بچا. آمین. یا اللہ انہیں نیک بنا. آمین. ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 8417. الله أكبر.